अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल। आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। मारूफ यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर रजब भट्ट पर कराची में वकला की जानिब से तशद्दुद सामने आया है, और इस तशद्दुद से हम कई चीज़ें अखज़ कर सकते हैं। सबसे पहली बात जो ये है कि हमारा मुआशरा जिस हॉरिबल डिक्लाइन का शिकार है, ये इंतहाई खौफनाक सूरत हाल है। और पढ़े लिखे, अब वकीलों से ज़्यादा पढ़ा लिखा कौन होगा, अदम बर्दाश्त। और फिर दूसरी बात, माइट इज राइट। जो ताकतवर है, जो कुव्वत रखता है, जो इस्तिताअत रखता है, उसको इस बात का यकीन है कि आइन की क्या जुर्रत, कानून की क्या औकात के मेरे सामने आए, मेरा रास्ता आकर रोके। यहां साहिब कुव्वत, साहिब ताकत को इस बात का अंदाजा है कि वो किसी गरीब के घर घुस जाए, उसकी बहन बेटी के सर से चादर छीन ले। कौन पूछेगा भाई, क्यों पूछेगा? वो ताकतवर है, उसका हक बनता है। इस मुल्क में ये लॉ लेसनेस, किसी भी मुआशरे के लॉ लेसनेस होने की ये बेसिक रीजन होती है, और यहां से मुआशरा जंगल बनना शुरू हो जाता है। अब हम जंगल का तो एक अच्छा खासा दरख्त उगा चुके हुए हैं। अब वकला जो जिनको पता है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। बट वो ये भी जानते हैं कि कौन करेगा ये, किसकी जरूरत है। एक तो ये सूरत हाल है। दूसरा, हम डॉलरों के चक्कर में जिस मकाम तक पहुंच चुके हैं, यह भी पॉसिबल है कि रजब भट्ट साहब ने कुछ वकीलों को पैसे दिए हों कि भाई मैंने 2-4 चपेड़ा ते मार देना, थोड़े डॉलर वाला राज जान के। भाई रजब भट्ट के व्यूज गिर रहे थे। ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये जो इस तरह की हरकतें करने वाले लोग हैं, ये कोई इतने माशाअल्लाह वो थोड़ी हैं। अब देखें ना, डक्की भाई ने, मुबैना तौर पर कहा जाता है कि डक्की भाई ने खुद अपनी मिसेज की कुछ तस्वीर या वीडियोस वायरल करवाई। फिर उस पर उन्होंने बड़ी आवाज़ उठाई कि मेरे साथ ज्यादती हो गई, मेरे साथ जुल्म हो गया, और फिर कहा कि मैं 10,000 रुपये, 10 लाख रुपए इनाम दूंगा जो उसका पता बताएगा या उसको जो पकड़वाएगा। फिर एक दिन वो नमाज जुमा पढ़ के मस्जिद से निकल रहे थे, वो बच्चों ने कहा डक्की भाई अब बात जाने दो ना, बस बहुत हो गया, अब आप वीडियो बनाओ। दूसरे कहा जी ओके ख़त्म, ये वो। ये है इनका मामला। डक्की भाई को जो चपेड़े वपेड़े पड़ी FIA की जानिब से गलत थी, लेकिन उसने उसका ऐसा रोना रोया कि 2 दिनों में वो तकरीबन 75 लाख रुपए उसने कमा लिए। यार, जिस बंदे को कोई 10 रुपए न दे, ये यूट्यूब, ये सोशल मीडिया इतनी चवल सिस्टम है कि उसके लाखों रुपए उसके अकाउंट्स में आ जाते हैं। और इसने अच्छे खासे, हमारे जर्नलिस्ट जो है, जो बड़े बड़े नाम है, जो रात को बैठ के लेक्चर झाड़ते हैं ना, तहजीब का, अदब का, अखलाकियात का, इतने छोटे लोग ने कसम खुदा दी कि जब ये यूट्यूब चैनल शुरू करते हैं तो मुख्तलिफ लोगों को ख्वाब दिखाते हैं कि मिल के करने आ जी, तुसी साडे भरा हो। जब थोड़ा सा वायरल हो गया, थोड़ा सा कामयाब हो गया, बोले तू कौन मैं कौन। और इससे बड़े बड़े नाम जो कल 1-2 मुलाकातों में भी थे ना, थोड़ा समझा करे, कोई इशारों की जबान भी समझा करे। तो रजब भट्ट भी उसी मुआशरे का हिस्सा है। रजब भट्ट भी वही डॉलरों का पुजारी है। तो हो सकता है कि रजब भट्ट ने किसी वकील को पैसे दिए कि भाईजान को जाए 4-5 चपेड़ा वपेड़ा ला दो, थोड़े व्यूज आ जाएंगे, कोई डॉलर वॉलर आ जाएंगे। ये हमारे मुआशरे का डिक्लाइन है, ये तबाही है हमारे मुआशरे की कि आप बच्चों के कैरियर बिल्डिंग पे वीडियो डालें, कोई मुंह नहीं लगाएगा, कोई देखेगा नहीं। आप कोई अच्छी हिकायात लेकर आए, आप कोई सबक आमोज वीडियोस बनाएं, आप कोई अच्छी बातें बताएं, नेवर एवर भाई मुंह ही कोई नहीं लगाएगा। एक कौम ही ऐसी बन गई, तो मिजाज इतना हो गया है कि ये जो चवले जितनी मारेगा ना, जितनी चवले मारेगा वो उतना मकबूल होगा। अब बाज ऐसे दोस्त हैं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहा,
مجھے کسی دوست نے کہا کہ الفت مغل صاحب اگر آپ اپنا یوٹیوب چینل چلانا چاہتے ہیں تو آپ کو ہر روز عمران خان صاحب کو رہا کروانا ہوگا. میں ہنس پڑا, میں نے کہا یار یہ تو چول پن ہے, ایسے کیسے ممکن ہے؟ انہوں نے کہا بھائی چول پن مول پن نہیں ہے, لوگ دیکھنا یہی چاہتے ہیں. جس دن عمران خان کو سزا ہوئی انہوں نے کہا کہ آج عمران خان کو سزا ہوئی ہے, آپ یہ کریں کہ عمران خان کی رہائی کے دروازے کھل گئے. اور میں کہا بھائیوں نے سزا ہو گئی ہے. انہوں نے کہا ایسے میں کہہ رہے ہیں بھائی جان, یہ لوگ یہ دیکھنا یہی چاہتے ہیں. تو بہرحال یہ ہمارا قومی مزاج بن چکا اور میرے لیے بڑی افسوسناک بات ہے. وکلا کا اگر رجب بٹ کو جینون پڑی ہے چپیڑے تو پھر تو اور زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ وکیل پڑھے لکھے لوگ ہیں, قانون جانتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر صبر تحمل برداشت ختم ہو چکی ہے اور ہم کسی کو بھی چپیڑے مارنا یہ ہمارا بھی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا. یا ٹریفک وارڈن کسی کو چپیڑے مار دے, یا کوئی ٹریفک وارڈن کو چپیڑے مار دے, یا لینڈ کروزر والا تو موٹر سائیکل والے کو ویسے ہی گزرتے ہوئے تو ثواب سمجھ کے گالی دے دیتا ہے. موٹر سائیکل والا رکشے کو والے کو گالی دے دیتا ہے, رکشے والا آگے ریڑھی بان کو گالی دے دیتا ہے, ریڑھی بان سارے نو دیندہ ہوئے کہ چل پہلے ہے, سارے نو پھگتائی جاؤ. تو یہ معاشرہ کہاں جا رہا ہے؟ اسے سوچنا ہوگا ان لوگوں کو جن کو اللہ نے کسی مرتبے کسی مقام پہ فائز کیا ہے. قانون کی حکمرانی ہمارے اندر نہیں. حکمرانی کیا ہونی ہے, عملداری نہیں ہو رہی بھائی. یہاں تو بس کیا کریں. بہرحال رجب بٹ صاحب کو چپیڑے پڑی اور میں پورے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ رجب بٹ ایسا ہی فائدہ چکے گا. یعنی کہ وہ 25-30-50 لاکھ روپے کما لے گا, 8-10 چپیڑے پڑ گئی, سوٹ پھٹ گیا, کی ہو گیا, قیامت ہوگی. میں یہ بہت بری بات ہے کہ کسی پر ہاتھ اٹھانا, یہ بہت انتہائی غلیظ حرکت ہے, کسی بھی عزت نفس پہ حملہ کرنا. لیکن یوٹیوبر ساڈے وہ اس طرح دے گئے نے, وہ بھائی یہ ہر اتنے اپرچونسٹ ہو گئے ہیں کہ یہ مذہب سے انہوں نے اپنے آپ کو اوپر لے کے آئے ہیں. یہ لوگ کچھ بھی بیچ سکتے ہیں بھائی, اللہ معاف کرے. بہرحال یہ دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے. لیکن میں حیران ہوں کہ یہ وہی رجب بٹ ہے جس کا اسلام آباد ایئرپورٹ پر استقبال کیا گیا. وہاں پہ ایئرپورٹ پہ جا کے اس کی ضمانت پر دستخط لیے گئے. اتنا بڑا پروٹوکول, کراچی چپیڑا ہوئے کی ملک بن گیا ہے. کتنے ایڈے بڑے پروٹوکول تے کتنے ایڈیاں چپیڑا, اللہ ہی جانے کون بشر ہے. پہ گلا سمجھ نہیں آنا لیا. بہرحال بہت خطرناک موڈ میں ہم جا رہے ہیں. یہ ہماری تباہی و بربادی کی طرف ہم جا رہے ہیں. اور جس طرف سوشل میڈیا جا چکا ہو, بھائی یہی دیکھو ہم سمجھتے, میرا ایک دیہاتی بیک گراؤنڈ ہے, دیہاتوں میں ذرا رکھ رکھاؤ زیادہ ہوتا ہے, ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتیں رسپیکٹیں. شہروں میں بھی ہوتا ہے لیکن دیہاتوں میں کچھ زیادہ سمجھا جاتا ہے. وہ بھائی یہ سوشل میڈیا کی بیماری دیہاتوں میں گھس گئی ہے. اب آپ دیکھتے ہوں گے کہ خاتون لڑکی جھاڑو دے رہی ہے اور وہ ایک دم جھاڑو دیتے دیتے کھڑے ہو کے ناچنے لگ جائے گی. ایک عورت ہے وہ چولہے پہ روٹیاں پکا رہی ہے, روٹیاں پکاتے پکاتے وہ ناچنا شروع کر دے گی. وہ میاں بیوی کو نچا رہا ہے, بھائی بہن کو نچا رہا ہے. اوے کدھر جا رہے ہو پاکستانیوں, بھول گئے ہو کہ تو ساڈا مذہب دین کلچر رکھ رکھاؤ روایات یہ کیا کہتی ہیں. وہ اللہ کا نام ہو یار, ڈالر دی گیم تو باہر نکلو بھائی. بہرحال بہت خطرناک موڈ میں داخل ہو چکے ہیں. اللہ اس ملک کی خیر کرے. لگ نہیں رہا کہ سانو بھی کوئی رستہ ملے گا اگے ودن کا. وہ بھی وجہ ہے معاشرہ تباہ ہو گیا. پاکستان کون ہے؟ میں پاکستان ہوں, آپ پاکستان ہیں, یہ پورے جیتے جاگتے لوگ پاکستان ہیں. ادروائز پاکستان کسی کو جیتی جاگتی شہر کا نام تھوڑی ہے. اور ہم کہاں جا رہے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں, سوچا کریں خدا کے واسطے. یہ ہمارا ملک تو ہے ہی ہے, اب یہ ہمارے بچوں کا ملک ہے اور اپنے بچوں کے ملک میں سوچیں. وہ روایات چھوڑ جائیں جو کل آپ کی بیٹی, میری بیٹی, آپ کا بھائی, آپ میرا بھائی, میرا بیٹا, آپ کا بیٹا وہ چیزوں کو اون کر سکے. نہ کہ ساڑی آنے والی نسلیں کہہ رہی ہوں کہ تحفے تھوڑے تے کی کر کے گئے ہو. اللہ حافظ.